نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت میں ایک درخت ہے، سوار اس کے سائے میں 100 سال تک چلے گا، پھر بھی اس درخت کے سائے کو عبور نہ کر سکے. اگر چاہو تو سورۃ الواقعہ کی یہ آیت کریمہ پڑھو، وظل ممدود وماء مسکوب، اور ان کے لیے لمبے سائے ہیں اور بہتا ہوا پانی ہے. جامع ترمذی، حدیث نمبر 3293 میں اس کو روایت کیا گیا ہے. اور ایک اور حدیث میں اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، اس وقت آپ کے سامنے سدرۃ المنتہا کا ذکر کیا گیا تھا. سدرۃ المنتہا، سدرا یعنی بیری کے درخت کو کہتی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کی شاخوں کے سائے میں سوار 100 سال تک چلے گا، یا اس کے سائے میں 100 سوار رہیں گے. اس پر سونے کے بستر ہیں اور اس کے پھل مٹکے جیسے بڑے ہیں. جامع ترمذی، حدیث نمبر 2541 میں اس کو جو روایت کیا گیا ہے. تو اللہ پاک ہمیں جنت نصیب کریں، سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. وما علينا إلا البلاغ المبين.